مردآباد، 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 جای نه مردآباد، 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 جای نه کا بہشکار کرو، بہشکار کرو، بہشکار کرو، جای نه کا بہشکار کرو، بہشکار کرو، بہشکار کرو، جای نه کا چائنا کا بہشکار کرو، بہشکار کرو، بہشکار کرو، بہشکار کرو، بہشکار کرو، بھارتی سینا زندہ باد، زندہ باد، زندہ باد، بھارتی سینا زندہ باد، زندہ باد، زندہ باد، چائنا مردہ باد، زندہ باد، زندہ باد، چائنا کا بہشکار کرو، بہشکار کرو، بہشکار کرو، چائنا کا بہشکار کرو۔ میں مکیش جائسوال، ادھیکش سماجک سنستھا صوبہ بنارس کلب۔ کس لیے دھرنا دے رہے، کیا وجہ یہاں پہ آ جائیں؟ آج ہم لوگ جس پرکار سے 15 جون کو گلوان گھاٹی پر چینی سینا نے کرتا پوروک دھوکے بازی سے جو ہے بھارتی سینا پر حملہ کیا ہے اور ہمارے جس میں 20 جوان شہید ہوئے ہیں اسی کے خلاف ہم سبھی بھارت واسی آکروشت ہو کر یہاں پردرشن کر رہے ہیں اور سبھی بھارت واسی سے اپیل کر رہے ہیں کہ وہ چائنا کے سامان کا بہشکار کریں۔ اس راج پرمیشن کے کتنے کی سنکھیا میں تیار ہیں آپ؟ کیونکہ اس سمے لاکھ من چل رہا ہے اس لیے سوشل ڈسٹینسنگ کا پالن کرتے ہوئے ہم لوگوں نے یہ پردرشن کیا ہے۔ مردآباد، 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 چائنا کا بہشکار کرو، بہشکار کرو، بہشکار کرو، چائنا کا بہشکار کرو، بہشکار کرو، بہشکار کرو، چائنا کا بہشکار کرو، بہشکار کرو۔